बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बच्चों हम क्लास 3 के आज बच्चों हम लोग क्लास 3 के फर्स्ट चैप्टर का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। ठीक है, लास्ट टाइम हमने आपको जो है तौहीद के बारे में बताया था, यानी कि हमने ईमान के अज्जा हम पढ़ रहे हैं और इसमें हमने सबसे पहले तौहीद के बारे में पढ़ लिया था। दूसरा जुज़ इसका क्या है? रिसालत। और चौथा जुज़ इसका है आखिरत। तो आज हमने जो है वो रिसालत के बारे में पढ़ना है। ठीक है, पहले सबसे पहले हम पढ़ेंगे रिसालत क्या होता है, इसकी तारीफ़ पढ़ेंगे और फिर उसके बाद इसको मज़ीद तफसील से पढ़ेंगे हम लोग। समझ में आ गया आप लोगों के? तो आज हमने सब क्या पढ़ना है? रिसालत पढ़ना है। रिसालत के मायने हैं किसी चीज़ को भेजना, किसी को भेजना। क्या मतलब होता है रिसालत का? किसी को भेजना। और जब हम रिसालत पर, कोई भी शख्स मुसलमान नहीं हो सकता है जब तक तौहीद के साथ साथ रिसालत पर भी ईमान उसका पुख्ता नहीं होगा। तो हमारा ये ईमान होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जब इंसान को दुनिया में पैदा किया तो उसको अच्छा और बुरा समझाने के लिए, उसकी हिदायत के लिए, उसकी रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने बहुत सारे पैगंबर भेजे। ठीक है, ये पैगंबर जो है वो अल्लाह ताला के चुने हुए बंदे थे, इंसानों में ही से थे और उनका काम क्या था? तमाम इंसानों को अच्छाई और बुराई की बातें बताना, अच्छा और बुरा रास्ता दिखाना कि आप ये बातें हमारे लिए अच्छी हैं, ये भलाई की बातें हैं, नेकी की बातें हैं, और ये बातें बुरी हैं या बुराई की बातें हैं। तो हम अच्छाई पर अमल करेंगे तो अल्लाह ताला हमसे खुश होगा और बुरा काम करेंगे तो अल्लाह ताला हमसे नाराज़ होगा। तो रिसालत पर ईमान लाने का मतलब समझ में आ गया। तो अब हमें कि कौन कौन सी बातें होनी चाहिए पैगंबरों के बारे में जो हमें मालूम होनी चाहिए और हम उन पर ईमान लेकर आए। सबसे पहली बात कि पैगंबरों की क्या खुसूसियत है। तमाम पैगंबर पहली खुसूसियत क्या है? तमाम पैगंबर दुनिया भर के तमाम इंसानों में सबसे ज़्यादा इज्जत और मर्तबे वाले हैं। यानी इस दुनिया में जितने भी इंसान आए हैं उनमें सबसे ज़्यादा मर्तबा, सबसे बुलंद मर्तबा वो पैगंबरों का है। अल्लाह ताला ने जो पैगंबर पैदा किए हैं सबसे ज़्यादा इज्जत और मर्तबे वाले हैं। दूसरी खुसूसियत जो पैगंबरों में थी, तमाम पैगंबर मासूम और बेगुनाह थे। अल्लाह ताला ने तमाम पैगंबरों को दुनिया में जो पैदा किया उनकी अल्लाह ताला ने तमाम बुराइयों से उनकी हिफाजत की। ठीक है, और वो बिल्कुल बेगुनाह थे, गुनाहों से पाक थे। जितने भी पैगंबर थे अल्लाह ताला के, वो तमाम के तमाम कौन है? बिल्कुल मासूम हैं, क्योंकि वो जो कुछ कहते हैं वही कहते हैं जो उनको अल्लाह ने हुक्म दिया है, जिसका अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया है। तीसरी बात, हमें इस बात पर ईमान होना चाहिए कि पैगंबर अपनी तरफ से कुछ नहीं कहता। वो अल्लाह का पैगाम
لوگوں تک پہنچاتا ہے، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہی بات جو کہ تو انسانوں تک پہنچا دیتا ہے. ٹھیک ہے، ہمارے اس بات پر ایمان ہونا چاہیے کہ کوئی پیغمبر کوئی نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا. اس نے جو باتیں ہمیں بتائیں، جو ہدایت ہمیں دیتا ہے، وہ اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے، اور اسی طرح سے وہ تمام باتیں ایسے کی ایسے جو ہم تک پہنچا دیتا ہے. ٹھیک ہے بچوں، پیغمبروں کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. ہمارے لیے نمونہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بتائی ہوئی باتوں پر ہر پیغمبر عمل کرتا ہے بالکل اسی طرح سے جس طرح اللہ نے اس کو حکم دیا ہوا ہوتا ہے. لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کی بتائی ہوئی تمام باتوں پر عمل کریں. کس طرح سے انہیں زندگی گزاری، کس طرح سے وہ اپنی زندگی کے کام انجام دیتے تھے. تو ہمیں اپنی زندگی کے ہر معاملے میں ان کی رہنمائی چاہیے ہوتی ہے، اور ہم اپنی زندگی گزارنے کے لیے کس کی زندگی کو معیار بناتے ہیں؟ پیغمبروں کی زندگی کو معیار بناتے ہیں کہ پیغمبر نے اس معاملے میں کیا کیا، کس طرح سے انہیں زندگی گزاری. تو ان کی زندگی ہمارے لیے ایک مثال ہے. نمونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک مثال ہے کہ ہمیں اپنی زندگی گزارنی ہے تو وہ کس کے لیے کس طرح سے گزارنی ہے کہ اللہ کے پیغمبر نے کیسے گزاری زندگی. ٹھیک ہے بچوں، سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ اس کے بعد 5واں پوائنٹ، سب سے پہلے نبی یا پیغمبر، نبی یا پیغمبر، سب سے پہلے پیغمبر کا نام حضرت آدم علیہ السلام ہے. اللہ تعالیٰ کے سب سے پہلے نبی، سب سے پہلے پیغمبر کون تھے؟ حضرت آدم علیہ السلام. اور سب سے آخری نبی کون تھے؟ سب سے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ویسے تو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے پیغمبر بھیجے، لیکن جس نبی کو، جس پیغمبر کو سب سے پہلے بھیجا تھا ان کا نام کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام. اس کے بعد پیغمبروں کا ایک سلسلہ چلتا رہا، اور یہ سلسلہ آ کر کہاں ختم ہوتا ہے؟ جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لاتے ہیں. تو یہ اللہ کے آخری نبی تھے. اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کے بعد پیغمبروں کو بھیجنے کا سلسلہ ختم کر دیا. اب کوئی پیغمبر کوئی نبی اس دنیا میں نہیں آئے گا. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اب پہلے اور آخری نبی کا نام تو آپ کو پتہ چل گیا، اس کے علاوہ بھی کچھ نبیوں کے نام آپ کو پتہ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، میں کچھ نبیوں کے نام لکھ رہی ہوں. چند پیغمبروں کے نام یہ ہیں. کون کون سے ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام،
اور حضرت یوسف علیہ السلام. سنا ہوگا آپ نے نام. ٹھیک ہے, بہت سارے پیغمبر تھے اللہ تعالیٰ کے, لیکن میں نے آپ کو ان میں سے کچھ مشہور کچھ نبیوں کے نام بتا دیے, کچھ پیغمبروں کے نام بتائے ہیں, جن میں حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت داؤد علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام. اس کے علاوہ بھی بہت سارے پیغمبر ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو سمجھ میں آ گیا اچھی طرح سے. ہمارا رسالت پر ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک ہم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے تمام پیغمبروں پر ایمان نہیں لائیں گے. اور اس بات پر ہمارا ایمان نہیں ہوگا کہ یہ سارے پیغمبر اللہ کی طرف سے بھیجے گئے تھے, اللہ نے ان کو منتخب کیا تھا, اور ان پیغمبروں نے جو باتیں ہمیں بتائیں وہ اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں کو ہی ہم تک پہنچایا. انہوں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں بتایا. اور یہ تمام کے تمام پیغمبر جو تھے وہ انسانوں میں سے ہی تھے, کوئی فرشتوں میں سے یا جنوں میں سے نہیں تھے, کوئی اور مخلوق نہیں تھے. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو منتخب کیا تھا, لہٰذا جو ہے وہ گناہوں سے ان کی حفاظت فرمائی, برائیوں سے ان کی حفاظت فرمائی, اس لیے تمام کے تمام پیغمبر معصوم اور بے گناہ تھے. سمجھ میں آ گئی آپ لوگوں کو؟ ٹھیک ہے, چلیے اب ہم جو ہے کلاس کا کام کریں گے. سب بچے اپنی کاپیز کھول لیجئے. سب سے پہلے ہم خالی جگہ نکالیں گے. لاسٹ ٹائم ہم نے خالی جگہ نکالی تھی, آپ اسی کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے بچوں, پہلی خالی جگہ, رسالت کا مطلب ہے. کیا ہے رسالت کا مطلب؟ جی بتایا تھا نا میں نے ابھی آپ کو, کسی کو بھیجنا. ویری گڈ, شاباش. رسالت کا مطلب کیا ہے؟ کسی کو بھیجنا. دوسرا, ڈیش تمام انسانوں میں سب سے زیادہ عزت اور مرتبے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے بہت دنیا بنائی, دنیا میں تمام انسانوں کو پیدا کیا. ان تمام انسانوں میں سب سے زیادہ عزت اور مرتبے والے کون ہیں؟ ابھی آپ کو بتایا تھا نا, پیغمبر. شاباش. کون ہے؟ پیغمبر. یہاں کیا آئے گا؟ پیغمبر آئے گا. سب سے پہلے نبی کا نام؟ جی بچوں جلدی سے بتائیے, سب سے پہلے نبی کا نام کیا ہے؟ کون تھا سب سے پہلے نبی جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا؟ سب سے پہلے پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام. پیغمبر اور نبی ایک ہی شخصیت کا نام ہے. آپ نبی بھی کہہ سکتے ہیں, پیغمبر بھی کہہ سکتے ہیں. سمجھ میں آ گئی؟ تو سب سے پہلے نبی کا نام کیا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام. ویری گڈ. اب ہم کریں گے MCQs. MCQs میں سب سے پہلا MCQs ہے آپ کا, ڈیش کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ کو پتہ ہے MCQs کیا ہوتے ہیں؟ اس کے ایک سے زیادہ جواب ہوتے ہیں اور سبھی صحیح ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن آپ کو اپنی بک سے اس کو صحیح کرنا ہوتا ہے. ڈیش کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. تو کس کی زندگی؟ پیغمبر, صحابہ, اور تیسرا کیا ہو سکتا ہے؟ انبیاء. ٹھیک ہے, تو آپ کی چیپٹر میں کیا لفظ استعمال ہوا ہے؟ پیغمبر استعمال ہوا ہے.
समझ में आ गई आपको? पैगंबरों की ज़िंदगी या पैगंबर की ज़िंदगी हमारे लिए क्या है? नमूना है। वेरी गुड। दूसरा है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के डैश नबी हैं। कौन से नबी हैं? पहले नबी हैं, दूसरे नबी हैं या आखिरी नबी हैं? जी, कौन से नबी हैं? आखिरी नबी हैं। वेरी गुड। तीसरा है तमाम पैगंबर डैश और बेगुनाह थे। तमाम पैगंबर डैश और बेगुनाह थे। कौन थे? नेक थे, मासूम थे या पाक थे? यकीनन नेक भी थे, मासूम भी थे, पाक भी थे, लेकिन हमने जो चैप्टर में लफ्ज़ यूज़ किया है वो कौन से इस्तेमाल किया है? मासूम ही इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर क्या आएगा? मासूम। ठीक है बच्चों, क्लास वर्क कर लिया आप लोगों ने? चलिए अब आप होमवर्क की तरफ आए। होमवर्क में आप सवाल जब करेंगे, ठीक है, पहला सवाल आपका आज का, रिसालत का क्या मतलब है? रिसालत का क्या मतलब है? अभी आपको बताया था ना हमने कि रिसालत का क्या मतलब है? किसी को भेजना। बस आप इसका आंसर लिखेंगे सीधा एक लाइन पे, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है पैगंबरों की कोई सी 3 खुसूसियात लिखें। आपको बताया था ना कि तमाम पैगंबर कौन थे? मासूम और बेगुनाह थे, ठीक है, और वो जो है सबके सब अल्लाह की बातों को हम तक पहुंचाते थे और अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते थे। समझ में आ गई? और इसके अलावा जो है वो पैगंबर जो हैं वो कौन होते हैं? सबसे ज़्यादा इज्जत और मर्तबे वाले होते हैं। सही है। तीसरा सवाल, है सबसे पहले पैगंबर का क्या नाम? ठीक है। और अगला सवाल, सबसे आखिरी पैगंबर का क्या नाम? और आखिरी सवाल आज का जो आपने करना है, किसी 5 पैगंबर के नाम लिखें। अभी मैंने आपको 6-7 पैगंबरों के नाम बताए। आप इसके अलावा अपनी अम्मी से, अपने अब्बू से पूछें, अपने बहन भाइयों से पूछें, बुक्स में देखें। इसके अलावा जो है आपको 5 पैगंबरों के नाम लिखने हैं। ठीक है बेटा? तो ये आज आपका जो है फर्स्ट चैप्टर का सेकंड पार्ट आपका ख़त्म हो गया है। अब आप जो है इसको पढ़ेंगे, घर पे रीडिंग करेंगे अच्छी तरह से और फिर तमाम काम अपना कंप्लीट करेंगे, क्वेश्चन आंसर लिखेंगे। ठीक है, इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।